وسلم علیک یا حبیب اللہ، رکھتا نہیں محبت جو محمد کی آل سے، جنت کو وہ نکال دے اپنے خیال سے، جنت کو وہ نکال دے اپنے خیال سے۔ لوگ مشکل میں زمانے کی طرف دیکھتے ہیں، طرف دیکھتے ہیں ہم محمد کے گھرانے کی طرف دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ کایا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔